Drugs are prohibited in Islam, in Holy Quran. Why it is mentioned in Holy Quran that those who are, abusing themselves through drugs, they are supposed to be the biggest, sinners. They are committing a biggest crime, biggest sin. नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सवाल जवाब का हमारा ये सिलसिला जारी है। आज हमारे साथ एक अजीम शख्सियत है। ये लैंग्वेज पर, इंग्लिश लैंग्वेज पर महारत रखते हैं और इसके साथ साथ ये एक साइकोलॉजिस्ट भी है। इन्हें महारत है नफ्सियाती इल्म पर। इनसे हम बात करेंगे माशरे में बढ़ते हुए मंशियात का जो रुझान है, इसको हम कैसे रोकें और क्या करना चाहिए, और बाद में हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि इस्लामिक पस मंज़र में इनसे दरियाफ्त करने की कोशिश करेंगे कि कौन से चीज़ें ऐसी है जो हमें इस्लाम ने दी है, जिसके ज़रिए से जिन पर अमल पैरा होने के बाद हम इन चीज़ों से बच सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। क्या नाम है जनाब आपका? एजाज अहमद। अच्छा एजाज सर, आप माशाल्लाह इंग्लिश लैंग्वेज पर आपकी ज़्यादा महारत है और इसके साथ साथ नफ्सियाती इल्म पर, साइकोलॉजी में आप महारत रखते हैं। आप बताइए, अभी जो हमारे जवान है, इनका जो रुझान है ज़्यादा मंशियात की तरफ रागिब हो चुका है, क्या करना चाहिए एज अ साइकोलॉजिस्ट, क्या करना चाहिए? Bilal sir, thank you. You have given me an opportunity to talk on this particular issue which is burning. It's horrible right now in our, Kashmir, in the world, and itself in India. So you have just, asked me a question. What should we do so that we can stop this, menace which is growing very fast nowadays? और हम देख रहे हैं कि कश्मीर में ज़्यादा बढ़ रहा है। कश्मीर में जो ड्रग एडिक्शन का मसला है, ये एक बर्निंग इशू बन चुका है। हर जगह पर हम देख रहे हैं कि हमारी जो यूथ्स है वो इसमें मुलविस हो रहे हैं। They are indulging themselves in this particular menace. और जो ये बच्चे ड्रग्स कर रहे हैं, इनको इसके बारे में अवेयरनेस नहीं होती है कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस कितने बैड है। आपने जो बोला, जब एक इंसान ड्रग पीता है, जब वो इंजेक्ट करता है कोई भी ड्रग अपने वीन्स के अंदर, जैसे हमारे यहाँ पर जो पॉपुलर ड्रग्स है जो बच्चे अक्सर मतलब यूटिलाइज करते हैं, जैसे मैरूना है, ओपम है, और भी कैनबिस है, और भी बहुत सारे ड्रग्स है जो वो एक्सप्लॉइट करते हैं, मिसयूज़ करते हैं। ये कि नहीं सिर्फ उनके बिहेवियर प्रॉब्लम पे इफ़ेक्ट करता है, बल्कि उनकी जो न्यूरो एनाटॉमी है, उनका जो ब्रेन है, उस पर भी इफ़ेक्ट करता है, क्योंकि साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट सबसे बड़ा है। अगर हम देखें, जो ड्रग अब्यूज़ है, ड्रग एडिक्शन है, ये एक बिगेस्ट कॉज है सोशल क्राइम्स का। जो आजकल सिविल क्राइम्स उठ रहे हैं, सोशल क्राइम्स उठ रहे हैं, इसमें सबसे बड़ा रोल कहीं ना कहीं ड्रग्स का ही है। क्योंकि जब एक इंसान ड्रग एडिक्ट बनता है, उसका जो कॉग्निटिव पार्ट होता है ब्रेन का, साइकोलॉजी का, वो डिस्टॉर्ट होता है। तो हम बोल सकते हैं ही कुड हैव कंप्लीट डिस्टॉर्शन इन हिज माइंड। सो वो ये नहीं सोचता है कि राइट क्या है, रॉन्ग क्या है। उसका जो परसेप्शन है वो पूरी तरह से ही कैन हैलुसिनेट द थिंग्स। वो चीज़ें उसको नज़र आ रही हैं जो असल में नहीं होती है। वो ऐसे भी क्राइम कर सकता है जिसका उसको अंदाज़ा भी नहीं हो सकता है, क्योंकि वो मेंटली पूरी तरह से डिस्टर्ब है, डिस्ट्रैक्ट है। तो हमें चाहिए कि इस ड्रग अब्यूज़ को हम रोकें। बिल्कुल। अच्छा एजाज सर, आप बताएं कि जो जवान, हमारा जो कल है, हमारा मुस्तकबिल, हमारा यूथ, ये इस ड्रग्स की तरफ रागिब होता है, इसकी वजह क्या है? क्या लगता है आपको कि क्यों ये ड्रग्स की तरफ चला जाता है? पहला सबसे बड़ा चीज़ अगर हम देखेंगे, साइकोलॉजिकल स्ट्रेस भी प्रॉब्लम है, साइकोलॉजिकल डिप्रेशन जो सबसे बड़ी चीज़ है हमारे यूथ्स में। यहाँ पर हम एक और चीज़ देखें कि इसका सोल्यूशन क्या है। अगर एक बच्चे में स्ट्रेस है, डिप्रेशन है, उसमें एंजाइटी है, फोबिया है, इस तरह के ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर्स हैं जिनको हम साइकोलॉजी में इनकी अपनी अपनी टर्म्स हैं, इनको ये इस पर बात ही नहीं कर पाते हैं। दे आर ashamed of talking on that. They think if we will talk on that, people will think we are crazy, we have gone mad, we have dementia. इसीलिए वो इन चीज़ों पे बात नहीं करते हैं, जिसकी वजह से ये स्ट्रेस उनके अंदर ही अंदर उनको खोखला कर देता है। और जो ये पेन है, मेंटल पेन है, उनको फाइनली यही एक चीज़ लगती है कि हम किस तरह से अपने आप को रिलीव करें। उनके लिए फिर एक ही चीज़ लगती है कि हमें ड्रग्स पीना है, मैरूना करना है, ओपम खाना है। ये जो उनका स्ट्रेस लेवल है, ये रिड्यूस तभी होता है। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अगर हम सोसाइटी में इन चीज़ों पे बात करें, जिस बच्चे में स्ट्रेस है, जिस बच्चे में मेंटल रिलेटेड डिसऑर्डर्स हैं, वो इन चीज़ों पे बात करें ओपनली, अपने टीचर्स से, अपने फ्रेंड्स से, अपने पेरेंट्स से। हमारे पास बहुत सारे काउंसलर्स हैं, उनसे बात करें, ताकि वो इनको एक तरह का एक्ट ऑफ काउंसलिंग हो जाए और ये जो डिप्रेशन है ये रिलीज़ हो जाए, जो स्ट्रेस है ये रिलीज़ हो जाएगा उनसे। अच्छा, क्या आपको लगता है कि फैमिली एक काज है? या फैमिली, ये इसके वालिदैन या इसका बहन भाई
یہ بھی ایک وجہ بن سکتا ہے کہ یہ خود اپنے پیروں پہ کلہاڑی مار کر اپنے بچے کو نشے کی طرف دھکیلتے ہیں. ایگزیکٹلی آپ نے صحیح بات بولی. دیکھو سر اس میں صرف ایک ہی فیکٹر انفلوئنس نہیں کرتا ہے, اس میں ملٹی فیکٹرس ہیں وچ آر ریسپانسبل آف افیکٹنگ آن دا لیول آف ڈرگس تو ہمیں کیا کرنا چاہیے. دیکھو ٹیکنالوجی کا سب سے بڑا انفلوئنس ہے. آج کل کے بچے ٹیکنالوجیکلی ایڈکٹ ہوئے ہیں کیونکہ یہ وہ چیزیں دیکھ رہے ہیں جن سے ان کو برین میں ایک طرح کا جسے ہم کہتے ہیں پلیجر فیل ہوتا ہے. جب یہ ڈرگس کرتے ہیں یا کوئی بھی ٹیکنالوجیکل گیجٹ یہ یوز کرتے ہیں, ان کے برین سے ایک نیورو ٹرانسمیٹر ہم اس کو کہیں گے, اسے ہم ڈوپامین کہتے ہیں, ڈوپامین یا سیروٹن, وہ ایکچولی اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ان کو پلیجر دیتا ہے. جب یہ اس کی طرف بار بار ان کو پلیجر ملتا ہے, یہ ان چیزوں کے عادی بن جاتے ہیں. تو ہمیں ٹیکنالوجی سے بچوں کو دور رکھنا ہوگا. وی ہیو ٹو keep them in separation so that they should not be using technology. They should have been given books, playing gadgets so that they can involve themselves on that and they wouldn't feel a sort of a sense of depression, psychological disturbances. تو یہاں پر یہ چیزیں ہمیں کرنی ہے. بالکل. اچھا, سائیکالوجی کو اگر ہم سائیڈ میں رکھیں اور بینگ مسلم اگر ہم دیکھیں کہ اسلامک پس منظر میں اسلام کیسے روک سکتا ہے ہمیں ان چیزوں سے, اسلام پر جب ہم چلیں گے. That's absolutely a good point. سر اگر ہم یہاں پر دیکھیں گے نا, سائیکالوجی ہیز بین ڈرائیوڈ فرام ہولی قرآن. اسلامک سائیکالوجی جب ہم پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام میں بھی ایک طرح کا اٹر پروہیبیشن دکھایا گیا ہے. اٹس پروہیبٹڈ ان اسلام ٹو یوز ڈرگس ٹو سیلف ایمولیشن بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں. یو آر انفلیکٹنگ پین آن یور سیلف اینڈ دا کانسیکوینسز کین بی ہاربل. اس لیے قرآن یہ بولتا ہے کہ جب ایک انسان, کیونکہ یہ کیوں پروہیبٹڈ ہے, وائی ڈرگس آر پروہیبٹڈ ان اسلام ان ہولی قرآن, وائی اٹ از مینشنڈ in Holy Quran that those who are abusing themselves through drugs, they are supposed to be the biggest sinners. They are committing a biggest crime, biggest sin. Actually جب ایک انسان, میں نے اس سے پہلے بھی بولا, میں نے آپ کو سائیکولوجیکل ریسرچ کے بارے میں بھی بولا, جب ایک انسان ڈرگ انجیکٹ کرتا ہے اس کا کوگنیٹو جو پارٹ ہونا وہ پوری طرح سے ڈسٹارٹ ہوتا ہے, کیونکہ ہمارا جو سیریبل پارٹ ہے, سیریبل کارٹیکس ہے, جو ریسپانسبل ہے تھنکنگ, ریزننگ, لرننگ اینڈ لاجک, وہ پوری طرح سے ہیمپر ہو جاتا ہے. تو یہ انسان کے پاس اس کے پاس لاجک ہی نہیں رہتا ہے. ایون کہ یہ اپنی فیملی ممبرس پہ بھی اٹیک کر سکتا ہے, یہ اپنے فیملی ممبرس کو بھی مولسٹ کر سکتا ہے. اس لیے اسلام بول رہا ہے کہ یہ چیزیں ہمیں پوری طرح سے پروہیبٹ کرنی چاہیے. اچھا سر, کافی اچھی بات آپ نے کہی. آپ یہ بتائیں کہ جو اب بچے اس میں انوالو ہو چکے ہیں, سب سے زیادہ ہم ٹین ایجر جو ہمارے ہیں وہ زیادہ اس نشے کی طرف ابھی ان کو دھکیلا گیا ہے یا تو خود ہی گئے ہیں. ان کے لیے جو ابھی پھنسے ہوئے ہیں اس جال میں, کیا کرنا چاہیے ان کو کہ وہ اس سے باہر آئے؟ پہلے سے ہی کریکشنل ہومز ہیں, ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہیں, وی ہیو ملٹیپل کاؤنسلرز, کلینکل سائیکالوجسٹ, دے کین ٹاک ٹو دیم. دیر از نو شیم, دیر از نو این ایکٹ آف ہیوملیشن. اس میں ایکٹ آف ہیوملیشن نہیں ہے, سینس آف ہیوملیشن نہیں ہے, کیونکہ یہ ایک طرح کا مرض ہے, ایک طرح کا ایلمنٹ ہے. جس طرح سے ہیڈ ایک ہے, کڈنی ڈس آرڈرس ہے, اسی طرح سے یہ بھی ایک مرض ہے. وائی ڈو وی ٹاک آن دیٹ؟ وائی آر وی فیلنگ ریلیکٹنس؟ وائی آر وی ashamed of talking on that? اگر آپ اس پہ بات نہیں کرو گے نا, you are actually devastating your personality, you are hampering your personality more. بات کرنے سے یہی چیزیں دور ہو سکتی ہیں. ایون فیملی بھی اس میں انوالو ہو سکتے ہیں. ہمارے پاس درسگاہ ہے, ہمارے پاس انسٹیٹیوشنز ہیں, وہاں پر قرآن تعلیم دیں ان کو قرآن پڑھائیں, جن سے یہ اپنے آپ کو پریونٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ جب ایک آیات ہم ایک بچے کو پڑھاتے ہیں, اس کا بھی سائیکولوجیکل امپیکٹ ہے اپنی جگہ, جس سے یہ اپنے آپ کو پریونٹ کر سکتے ہیں ان بیڈ پلیجرز سے. میں نے کچھ انٹرنیٹ پر کچھ پوسٹ دیکھے تھے, میں نے دیکھا کہ جو ہمارے نیبرنگ کنٹریز ہے, مسلم کنٹریز, وہاں پہ بچوں کو, ایسے بچوں کو جو اس چیز کی طرف زیادہ راغب ہو چکے ہیں, ان کو قرآن کی تھراپی دیتے ہیں. ایگزیکٹلی وہ کس حد تک صحیح ہے؟ ایگزیکٹلی یہ جو آتا ہے نا, یہ پیرا نارمل سائیکالوجی ایک ہمارا برانچ ہے, جس میں یہ بولا جاتا ہے, اسلامک سائیکالوجی بھی ہے, جس میں ہم اسپریچول افیکٹ کا دیکھتے ہیں. اسپریچول میتھڈ ہوتا ہے جہاں پر ہم قرآنک آیات یا کسی اور ریلیجیس اسکرپچرس کی آیات سناتے ہیں اس کو, تاکہ اس کا جو اسپرٹ ہے وہ انڈیوس ہو جائے. کیونکہ برین سے بہت سارے ایسے نیورو ٹرانسمیٹرز نکلتے ہیں جو پازیٹیو ہوتے ہیں. اگر ہم ان کو پازیٹیولی چینلائز کریں تو اس کی ہیلدی پرسنالٹی ڈیولپ ہو سکتی ہے. اور کہیں نہ کہیں اسٹیٹ کا بھی, اگر ابھی آپ نے پوچھا کہ ہم اس کو کیسے اوور کم کریں, ہم اس کو کیسے کنٹین کریں, کیسے اس کو سر, آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ لوگ نشے کی طرف زیادہ راغب ہو چکے ہیں کہ ہم قرآن سے دور ہو چکے ہیں؟ Exactly. Diversion from Holy Quran, diversion from Islam is one of the cause to be able to use drugs, to
plunge themselves into this darkness which is creating turbulence in the world right now. So we don't have to divert ourselves, we don't have to separate ourselves from the Holy Quran, from the religion, because it can be the only solution to resolve the humanity problems. And one more solution is that the state could play a very important role. Constitutional law should be very stringent. It should be stringent. اگر constitutional laws ہم imply کریں گے, اگر اس کا horror fear رہے گا لوگوں میں, تب وہ یوز نہیں کریں گے. جو producers ہیں نا, they are producers and drug dealers are equally responsible of creating this menace in the society. So ان کے لیے بھی ہمیں قانون سخت سے سخت امپلیمنٹ کرنا چاہیے. چلو بہت بہت شکریہ ناظرین محترم. یہ تھے محترم اعجاز صاحب جنہوں نے ہمیں سائیکالوجی کے اعتبار سے اور قرآن اور حدیث کے اعتبار سے بھی سمجھایا کہ کیسے ہم ڈرگس ایک جو خطرناک وبا پھیل چکی ہے ابھی, اس سے باہر آ سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.